بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم مسلم بیبی گرل نیم سٹارٹنگ ود او. دوستو آج ہم آپ کے لیے لڑکیوں کے اسلامی نام اردو مانی کے ساتھ لے کر حاضر ہوئے ہیں. یہ او پی کیو اور وائی سے شروع ہونے والے نام ہیں. بیبی گرل نیمز یونیک. ہم آپ کے لیے اے سے لے کر زیڈ تک تمام نام لے کر آئیں گے. مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو موصول ہو سکے. اس ویڈیو کو لائک کریں. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ عربک بیبی گرل نیمز بہت پسند آئیں گے. عمیرہ مانی ایک متاثر کن اور عظیم شخصیت کی مالک. پری گل مانی پریوں جیسی پھولوں جیسی. پروین مانی چھوٹے ستاروں کے جرمٹ افراد یا چیزوں کا شاندار گروپ. قدسیہ مانی پاکیزہ آسمانی. یمنا مانی امن پانے والی. یاسمین مانی چمبیلی کا پھول. یسرا مانی خوشحالی. کبیتا مانی قدیم مصری قوم کی خاتون. قندیل مانی ایک فانوس. قاصدہ مانی پیغام لے جانے والی. یسرا مانی خوشحال مالدار امیر کبیر. قدوسیہ مانی ایک لڑکی جو کوئی بھی جسمانی یا اخلاقی نقائص سے آزاد ہو. ایک مبارک لڑکی. یمنا مانی دایاں ہاتھ برکت دینا فضل و کرم. یاسمہ مانی خوشبودار پھول. پری وش مانی پریوں جیسی. یسیرا مانی آسان و سہل ایک صحابیہ کا نام. پارو مانی ایک قسم کا قیمتی پتھر. یافتہ مانی پانے والی. قاصرہ مانی صبر و تحمل کرنے والی. پارس مانی ایک قسم کا بہت ہی قیمتی پتھر. قزلہ مانی سرخ رنگت والی. قدوہ مانی نمونہ بے مثال بے نظیر. قاریبہ مانی چاہنے والی قریب ہونے والی. پالین مانی معصوم چھوٹی. کمیر مانی ایک دوشیزہ. قائلہ مانی قائل کرنے والی ایک صحابیہ کا نام. یوان مانی اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم.